सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। देखें, अभी इस सूरत हाल में पाकिस्तान का मिसाइल तजुर्बा बहुत एक पैगाम देने के तौर पर, मैसेज कन्वे करने के तौर पर बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। ऑब्वियसली इंडिया को इस वक्त जो चीज डेटर कर रही है, पाकिस्तान ने हमेशा ये मेंटेन किया है कि हमने जो न्यूक्लियर हमारे पास हथियार हैं, वो इसलिए नहीं है कि हम किसी के ऊपर किसी को आंखें दिखाएं या किसी के ऊपर बिला वजह की हम दादागिरी करें या अपनी हेजेमनी बनाने की कोशिश करें, किसी को अपने जैसे कहते हैं ना, नाजायज किस्म के अहकामात का या ख्वाहिशात का ताबेदार बनाने की कोशिश करें। ये सब इंडिया के करने वाले काम है। पाकिस्तान ने कभी भी अपने जो न्यूक्लियर पावर है पाकिस्तान की, कभी भी पाकिस्तान ने इस मकसद के लिए ना रखी है और ना कभी हमारा ऐसा कोई मकसद बाद में भी रहा है। इवन आफ्टर सो मेनी इयर्स ऑफ एक्वायरिंग न्यूक्लियर पावर, पाकिस्तान ने हमेशा से यही बात की है कि हमारे न्यूक्लियर हथियार, इंडिया ने जब न्यूक्लियर मिसाइल्स के टेस्ट कर लिए थे और न्यूक्लियर पावर इंडिया बन गया था, उसके जवाब में हमने सिर्फ एक डेटरेंस के तौर पर ये चीज रखी है और हम अभी भी टिल डेट अपने इस मिशन पे बहुत पुख्तगी से कायम हैं कि हमारे जो न्यूक्लियर हथियार है उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ डेटरेंस है, कि अगर हमें हमारे ऊपर कोई मैली निगाह से देखे तो उसको हम, उस मैली निगाह को हम डेटर कर पाए। इसका ये मकसद नहीं है कि हम किसी के ऊपर नाजायज अपनी कोई हुक्मरानी जमाने की या किसी किसी नॉन न्यूक्लियर मुल्क के ऊपर अपनी हिकमत चलाने की कोशिश करें या ऐसी कुछ चीज हो। पाकिस्तान ने कभी भी ये चीज नहीं की। हम इस बात को ना सिर्फ लेटर में बोलते हैं बल्कि स्पिरिट में भी बोलते हैं। इसका मकसद ये होता है कि एक लेटर होता है ना कि लिखाई में एक बात कर देना, जबानी जमा खर्च में, लेकिन नहीं, हम इसको स्पिरिट में भी इस बात को एज इट इज इम्प्लीमेंट करते हैं। तो जाहिर है इस वक्त भी जो ये मिसाइल तजुर्बा है उसका भी मकसद यही है कि हम अपने दुश्मन के, जो बार बार हमें गीदड़ भपकियां इंडिया से मिल रही हैं इस वक्त इन हालात में, एक वाकये को भोंडा बेस बनाकर इंडिया की तरफ से, उसका मकसद भी यही है कि हम उनको डेटर करें, उन गीदड़ भपकियों को डेटर करें कि अगर इफ एंड ओनली इफ अगर आपने कुछ करने की हमारी तरफ कोशिश की या जुर्रत की या इरादा किया तो उसको हम लोग जवाब देंगे उसका। तो इसलिए ये पैगाम देने के तौर पर आई थिंक पाकिस्तान ने एक बहुत अच्छा, बहुत स्ट्रांग और बहुत एक कन्विक्शन के साथ ये पैगाम दिया है इंडिया को। और जाहिर है आजकल के, या तो अगर ये नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में कोई ये मिसाइल तजुर्बा होता, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में भी, क्योंकि हमारा जो आर्च राइवल है वो इंडिया है, हमेशा ये पैगाम इंडिया के लिए ही होता है, लेकिन आजकल की सूरत हाल में इस तरह की एस्केलेटेड माहौल में जो ये पैगाम है, इसकी अपनी एक सिग्निफिकेंस या अहमियत बहुत बहुत ज्यादा और कई गुना बढ़ जाती है। देखिए, पाकिस्तान ने हमेशा से आलमी मीडिया को कभी भी पाकिस्तान ने रद्द नहीं किया और ये चाहे जिसकी भी हुकूमत हो, जिसका भी दौर हो, मैंने हमेशा से यही देखा है बिलखुसूस इंडिया के साथ मामलात में कि हमने आलमी मीडिया को और अक़वाम मुत्तहिदा को बहुत ज्यादा वेटेज दी है और हमने उनको बहुत सारे मौक़ों पर साथ रखा है। कई ऐसे मौके आए जहां पर हमें, हमारी जो अंदरूनी पार्टीज हैं पाकिस्तान बेस्ड, उन्होंने तनकीद की कि जी क्या जरूरत है अक़वाम मुत्तहिदा को और आलमी क़वानीन की पासदारी करते हुए, लेकिन पाकिस्तान ने, मैं फिर कहती हूँ कि जिस मर्जी पार्टी की गवर्नमेंट रही हो, पाकिस्तान ने हमेशा बहुत आलमी सतह पर जितनी भी जो मुआहदे हैं या हमारी जो कमिटमेंट्स हैं उनका हमने बहुत ज्यादा ख्याल किया। तो ये एक बहुत अहम बात है, राइट, कि पाकिस्तान ने हमेशा इस चीज को वैल्यू की है, अपनी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को और आलमी मीडिया को भी। इसलिए इंडिया के साथ तो जब भी एस्केलेशन हुई है, हमने ये रिवायती तौर पर देखा है कि हम सबसे पहले, हम दोनों फरीकैन में से हमेशा पहला मुल्क होते हैं और आखिरी मुल्क होते हैं जो कि आलमी मीडिया को इनवाइट करते हैं कि आप आएं और अपनी आंखों से खुद देखें, जायजा लें कि हम जो क्लेम कर रहे हैं, हमारा क्लेम सच है और वो हकीकत पर, सच्चाई पर मबनी है। ख्वाह वो जब पहले ये सारा पुलवामा वाकया हुआ तब की बात हो, या अभी पहलगाम के बाद और उस बात को बहाना बना के जो मुसलसल LOC सीज फायर की खिलाफ वर्जी भारत की तरफ से हो रही है वो हो। बल्कि मैं ये भी बताऊं कि UN के जो इस पे मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप है, उसको पाकिस्तान ने सिर्फ अभी नहीं, अब तो एस्केलेटेड माहौल है, राइट। इससे पहले भी जब LOC की बार बार पे दर पे खिलाफ वर्जी सीज फायर की इंडिया करता था, तो हमने तो UN का जो मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप है उनको बहुत दफा दावत दी कि अपने साइड की LOC को विजिट कराने के लिए, कि हम उनको बताएं और दिखाएं कि इनके क्या क्या ये लोग यहाँ पर काम और करतूत इंडिया करता रहा है। लेकिन इंडिया ने एक दफा भी, कभी भी UN का मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप कभी भी सीज फायर पर नहीं आने दिया और बार बार
اگر کوئی ان کو جو عالمی میڈیا بھی کوئی ریکویسٹ کرتا تھا انڈیا کو تو انڈیا اس کو بہت بری طرح سے اس ریکویسٹ کو ٹرن ڈاؤن کر دیتا تھا. کبھی بھی انڈیا نے عالمی میڈیا کو یا یو این کو, اقوام متحدہ کو یا عالمی قوانین کو فار این انسٹنس کسی خاطر میں نہیں لیا اور بری طرح سے رون دیا ہمیشہ. اس کی ایک تازہ ترین مثال ہمیں یہ انڈس واٹر ٹریٹی کی صورت میں بھی نظر آتی ہے, جس میں ورلڈ بینک, عالمی بینک اس میں آربیٹریٹر ہے. ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم اس کو یونیلیٹرلی ہم اس کو خراب کریں گے یا یہ کریں گے, یا ہماری جو بھی ہمارے سائڈ کی اس میں جو تھنگس ٹو ڈو ہیں یا تھنگس ناٹ ٹو ڈو ہیں ان کی ہم خلاف ورزی کریں گے. نہ پاکستان نے کبھی جارحیت میں کی والی بات کی, نہ کبھی کسی کو تھریٹ کرنے کے لیے انڈیا کو ہم نے یہ بات کی. ہم نے ہمیشہ ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. ابھی بھی یہ اس کی تازہ ترین مثال ہے کہ انڈیا کہتا ہے کہ بھئی عالمی معاہدہ جو مرضی ہو, عالمی بینک جو مرضی کہتا رہے, ہم خلاف ورزی کرنے پر اپنے جنگی جنون میں اترے ہوئے ہیں اور ہم خلاف ورزی کریں گے. اور شرم آنی چاہیے انڈیا کے تمام وزراء کو, ان کے میڈیا پرسنز کو, ان کے اینکرز کو, ان کے تمام یہ مودی حکومت کے پرچار کرنے والوں کو, کہ جو اتنے دھڑلے سے اور اتنی ہٹ دھرمی سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم عالمی قانون, قوانین, ادارے, ورلڈ بینک ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا, یو این ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا, جو مرضی کوئی کہتا ہے کہتا رہے, کوئی چیز ہمارے لیے اہمیت نہیں رکھتی, ہم وہی کریں گے جو کہ ہمارا دل آئے گا, اور ہم اسی طرح سے عالمی قوانین کو اور عالمی اداروں کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھیں گے اور ان کو ہم رونتے چلے جائیں گے. تو ان کو شرم آنی چاہیے, اور مجھے لگتا ہے کہ عالمی دنیا کو بھی اس پہ کوگنیزنس لینا چاہیے کہ یہ جو بھارت بار بار عالمی اداروں کو, انٹرنیشنل میڈیا کو بری طرح سے رد کرتا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب 2019 میں انہوں نے یونیلیٹرلی آرٹیکل 370 اور 35 کشمیر میں سے ریووک کیا, تو بین الاقوامی میڈیا نے تو انڈیا کی بینڈ بجا دی اور اینٹ سے اینٹ بجا دی. اتنا ان کی انہوں نے کلاس لی, لیکن انڈیا کو شرم کا ایک ڈھیلا تک نہیں آیا ان کو, اور بار بار انٹرنیشنل میڈیا کو بائس اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہے. تو آئی تھنک یہ کوئی پہلی مثال نہیں ہے. ہر دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان فرسٹ اور پہلا اور آخری ملک ہوتا ہے انڈیا اور پاکستان میں سے جو کہ ہمیشہ یو این کو اور انٹرنیشنل میڈیا کو بلاتا ہے اور اپنے کلیمز کو دکھاتا ہے کہ وہ حقیقت پر یا حقائق پر مبنی ہے. ہمیشہ سے ایسا ہی ہوا ہے. بلکہ پاکستان جب میڈیا کو یا انٹرنیشنل میڈیا کو یا یو این کو بلاتا ہے نا, تب بھی انڈیا کو شرم نہیں آتی کہ بھئی انہوں نے ایسا کر دیا ہے تو ہم بھی پلٹ کے اب اپنے سائڈ کے جو ہمارے جھوٹا پروپیگنڈا ہے, اگر اس میں ردی بھر سچائی ہے تو ہم کسی کے انٹرنیشنل میڈیا والے کو بلا لیں یا ہم یو این کو بلا لیں. ان کو پھر بھی شرم نہیں آتی, وہ کبھی بھی نہیں بلاتے. اسی لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ پاکستان ہمیشہ اس سلسلے میں پہلا اور آخری ملک رہا ہے. ایکچولی میں کئی ٹائم سے یہ دیکھ رہی ہوں کہ جو پی ٹی آئی, پرو پی ٹی آئی سے جو بھی یوٹیوبرز ہیں یا جو تمام لوگ ہیں وہ بار بار ان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ جی یہ لوگ منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں. میں اس میں بڑا کلیئر کٹ پیغام رکھنا چاہتی ہوں, اور میں امید بھی کرتی ہوں کہ میری بات کو کوئی بھی مس کنسٹرو نہیں کرے گا, اس کو مس انٹرپریٹ نہیں کیا جائے گا. میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب, میں نے کل بھی آپ کے وی لاگ میں یہ والی بات کی کہ عمران خان صاحب نے دیر سے ہی صحیح لیکن پہلگام واقعے پر بہت اسٹرانگ مذمت اور پیغام دیا مودی حکومت کو, بہت شدید ان کے اوپر تنقید کی, اور میں نے اس تنقید کی خان صاحب کی طرف سے تعریف کی. اور ظاہر ہے اس تنقید میں وزن تھا, اسی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ انڈیا میں عمران خان صاحب کا جو ایکس ہینڈل ہے اس کو بین کر دیا گیا. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ تمام تر جو یوٹیوبرز ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم پی ٹی آئی کے پرو ہیں یا ہم عمران خان کے پرو ہیں, عمران خان صاحب کو دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے, اور پی ٹی آئی کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے دوست کے بھیس میں دشمن تو نہیں. کیونکہ اگر عمران خان صاحب اتنا اچھا پیغام دے رہے ہیں اور مودی کو منہ توڑ جواب دے رہے ہیں, تو یہ یوٹیوبرز کون ہوتے ہیں انڈین پروپیگنڈا چلانے والے؟ اور یہ عمران خان کا نام لیوا اور ان کے نام لیوا اور ان کو ان کی دوست کی شکل میں جو یہ بھیڑیے ہیں اور جو دشمن ہیں, عمران خان صاحب کو چاہیے کہ ان کو پہچانے, اور پوری پی ٹی آئی کو چاہیے کہ ان کو پہچانے. ایک باقاعدہ میں تو یہ تجویز دوں گی پی ٹی آئی کے تمام ابھی جو کرتا دھرتا ہیں ان کی لیڈرشپ ہے, ان کو گنڈا پور صاحب کو, سلمان اکرم راجہ صاحب کو, کہ وہ آئیں عمران خان کے بہاف پر, عمر ایوب صاحب کو, وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, کہ وہ آئیں اور باقاعدہ پریس کلب میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کریں اور اظہار لا تعلقی کریں ان یوٹیوبر سے کہ ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اور اگر وہ ابھی بھی ان یوٹیوبرز کو, اگر پی ٹی آئی کا کوئی بھی ابھی بندہ ان یوٹیوبرز کو اون کرتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا بندہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ڈس اون کر رہا ہے. بیکاز آئی سے اٹ اگین کہ مجھے بہت اچھا لگا, مجھے خوشی ہوئی کہ دیر سے ہی صحیح لیکن عمران خان صاحب نے بہت سالڈ مودی حکومت کو منہ توڑ جواب دیا. اور اگر کوئی یوٹیوبر عمران ابھی بھی انڈیا کا پروپیگنڈا چلا رہا ہے اور اپنے آپ کو پرو عمران خان دکھاتا ہے, تو اس کا کلیئر مطلب ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے لیے آستین کا سانپ ہے.